مساك نذكر الله سلام على عباد الله المكرمين الذين لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. السلام على المستقرين في مرضات الله. السلام على الذين من والاهم فقد وائل الله، ومن عاذهم فقد عاذ الله، ومن عرفهم فقد عرف الله، ومن جعلهم فقد جعل الله. أشهد الله أني حرب لمن حاربكم، سلم لمن سالوا، مؤمن بما آمنتم به، كافر بما كفرتم به، محقق لما حققتم، مبطل لما أبطلتم، مؤمن بسركم وعلانيتكم، مفوض في ذلك كله إليكم. والحمد لله رب العالمين. لعن الله عدوكم من الجن والإنس وضاعف عليهم العذاب الأليم، وصلى الله على أشرف الخلق محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل ومن عاذ وعلى الله وعلى الله لا في المقصود من الورى، ومن عاذهم فقد عاد الله. صحيح الله. من والاهم فقد والى الله، ومن عاداهم عاد الله. صح هذا الكلام، هذا فيه خطا فيه ممكن. هذا وعلى الله كيا كهو نصاب سمجھانا عربی میں مشتاق ہے ایوب رحمت اللہ. یہ قبر نبی ایوب علیہ السلام ہیں کہ جہاں پر ان کو دفن کیا گیا. یہاں پر شفا ٹور کے تمام زائرین زیارت کرنے کی غرض سے آئے ہوئے ہیں. الحمد للہ ان کی زیارت ایک منٹ گیا فوٹو کھینچ لے. شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ نبی اللہ ایوب کی قبر ہے کہ جہاں پر تقریباً جو ہے ہر کاروان یہاں پر آتا ہے، کہ جہاں پر ہمارا ٹور شفا ٹور بھی زیارت کرنے کے لیے آیا ہے. اور یہ جناب ایوب کہ جن کا صبر ایک مشہور صبر تھا، جس میں خدائے وحدہ لا شریک نے ان کو اولاد کے ذریعے سے، مال کے ذریعے سے اور مرض کے ذریعے سے تینوں چیزوں میں مبتلا کیا، تاکہ جب جس وقت لوگوں نے کہا کہ خداوند عالم نبی ایوب تیری اس لیے عبادت کرتے ہیں کہ اس کے پاس مال ہے، دولت ہے، اولاد ہے، تو خدائے وحدہ لا شریک نے کبھی مال کو لیا، کبھی اولاد کو لیا، کبھی صحت کو لیا، یہاں تک کہ ان کے جسم کے اندر جو ہے کافی بیماریاں پیدا ہوئیں. خدائے وحدہ لا شریک کی عبادت کو انہوں نے جو ہے زیادہ سے زیادہ انجام دیا، جس کی بنا پر ان کو ایوب، صبر ایوب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ایک باہر کنواں ہے کہ جو شفا کا کنواں ہے، یہاں پر بھی ہمارے شفا ٹور کے زائرین نے جو ہے الحمدللہ اس چشمے کی زیارت کری اور پانی پیا اور اپنے ساتھ تبرکن اس پانی کو لے کے جاتے ہیں. میں یہ دوسری بار آیا ہوں. یہ ہمارے بھائی ہیں کہ جو دوسری مرتبہ جو ہے یہاں پر آئے ہیں الحمدللہ، اور انشاءاللہ تیسری مرتبہ جو ہے بچوں کے ساتھ یہاں پر. پہلی بار میری بیوی میرے ساتھ.